کہ رزق حلال صرف ہماری ضرورت ہی نہیں ہے رزق حلال اسلامی شریعت کی نظر میں اس کے راہ میں کوشش کرنا یہ اللہ کے راہ میں جہاد کا ایک درجہ ہے اور آج کے دور میں بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ آج کے زمانے میں سود اتنا عام ہے جھوٹ اتنا عام ہے دھوکہ اتنا عام ہے کہ رزق حلال کمانا مشکل ہے آئیو جس زمانے میں جینا مشکل ہوتا ہے اس زمانے میں جی کر دکھانا ہی اصل جوان مردی ہوا کرتی ہے